Hello, I am Kamruddin. I am a motivational author. I have written 8 motivational books, some fictions and some non-fictions. I have posted videos about table tennis, motivational topics and Sher-o-Shayri. مختلف شاعروں کے شعروں کے کلیکشن میں سے چند شعر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں امید آپ کو پسند آئیں گے ٹاپک ہے استقبال خیر مقدم ویلکم اور یہ شعر اینکرنگ کے لیے سوٹیبل ہے امید ہے کہ آپ کو پسند آئیں گے ایک شعر ہے آنکھوں میں انتظار کی رنگینیاں لیے بیٹھے ہیں اپنے لب پہ تبسم سجا کے ہم آپ آئے ہیں دبے پاؤں بھری محفل جیسے گلشن میں بہاروں کے قدم آتے ہیں آپ آئے زہر قسمت آپ کی عمر دراز آپ کا نام لیا تھا ابھی ہم نے آپ کو تو اس محفل میں پہلے سے ہی آنا تھا لوگ کیا کہیں گے شمع پروانوں کے بعد آئی تیرے آنے سے چمن میں آج اے جانے بہار ٹہنیاں سرسبز شاخیں گل بداما ہو گئی آنے میں صدا دیر لگاتے ہی رہے تم جاتے رہے ہم جان سے آتے ہی رہے تم دیکھوں میں کیسے نہ بنوں گا گلے کا ہار میں پھول بن کے آؤں گا اب کے بہار میں پھول چاہت کے کھلے پیار کا موسم آیا تیری حسرت تیری دیدار کا موسم آیا آنکھ نیچی کیے جو سر جھکائے بیٹھے ہیں وہی تو ہیں جو میرا دل چرائے بیٹھے ہیں آپ ہیں پاس تو جی چاہتا ہے ہنسنے کو کل جدائی سے لپٹ کر ہمیں رونا ہوگا آپ جہاں ہوں گے بنا لیں گے جگہ آپ کو آتا ہے ہنر دل میں اتر جانے کا مہرباں ہو کہ بلا لو مجھے چاہے جس دم میں گیا وقت نہیں ہوں کہ پھر آ نہ سکوں دیکھا تو ہزاروں بار مگر تشکین نگاہ دل نہ ہوا ہر بار لگا کچھ ایسا ہی جیسے کہ ابھی دیکھا ہی نہیں بھول جانے کا تجھے کیسے تصور کر لوں میری ہر سانس سے وابستہ ہیں یادیں تیری بھول بھی جاؤ اگر رستہ تو غم نہیں گزرے لمحوں کی ڈور تھام کے چلے آنا ہم تمہیں کیوں نہ چاہیں یہ بتا دو مجھ کو کوئی تو دوسرا اپنا سا دکھا دو مجھ کو لاؤں گا میں کہاں سے جدائی کا حوصلہ کیوں اس قدر قریب میرے آ گئے ہیں آپ پھولوں کی طرح ہنس کے گزرتی رہے حیات غم آپ کے قریب نہ آئے خدا کر Thanks for watching this and my other videos. Please press thumbs up and bell button so that you do not miss my subsequent videos. If you want to ask something, please let me know in the comment section below. I will be glad to respond.